आज हम फैज़ अहमद फैज़ की एक गज़ल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। इसकी फरमाइश हमारे एक सुनने वाले ने की है। गज़ल बहुत मशहूर है। पहला शेर है, दिल में अब यूं तेरे भूले हुए गम आते हैं, जैसे बिछड़े हुए काबे में सनम आते हैं। एक बात याद रखिए कि फैज़ अहमद फैज़ की शायरी जो बज़ाहिर आपको रोमानवी शायरी या रोमांटिक पोइट्री लगती है, वो ऐसी है नहीं। उनकी अक्सर व बेशतर शायरी सियासी शायरी है। अब इसमें फैज़ अहमद फैज़ ने किसको मुखातिब किया है, ये कहने के लिए आप दोनों तरह की तशरीहात कर सकते हैं। यानी इसको सियासी रंग भी दे सकते हैं और अगर चाहें तो इसको एक इश्क मजाजी का रंग भी दे सकते हैं। तो हम इसको इश्क मजाजी का रंग देते हैं, क्योंकि अगर हमने इसके सियासी माने शुरू कर दिए तो फिर उसके लिए आपको बहुत पीछे जाना पड़ेगा और उस ज़माने के हालात और वाक़यात को देखना होगा, जो बहुत ही सियासी उथल पुथल का ज़माना था और पाकिस्तान के हालात कमोबेश ऐसे ही थे जैसे कि अब हैं। बहरहाल वो फरमाते इसमें ये हैं कि देखिए, जब आप किसी गम को भूल जाते हैं तो कोई ना कोई ऐसे वाक़या पेश आ जाता है कि आपका गम ताज़ा हो जाता है, और जब ताज़ा होता है तो बहुत ही शिद्दत से ताज़ा होता है। आप जानते हैं कि खाना काबा से सारे बुतों को निकाल दिया गया था। जब इस्लाम आया है तो उस वक्त खाना काबा में जितने बुत थे उन सबको तोड़कर फेंक दिया गया था। जाहिर है कि लोगों को सच्चे रब की इबादत करना थी, अल्लाह की या खुदा की इबादत करना थी, जिसमें बुतों की कोई गुंजाइश बनती नहीं। अब वो ये कहते हैं कि ऐसा लगता है कि उन बुतों को मौका मिल गया दोबारा काबे में आने का। अगर मौका मिल गया हो, फर्ज करते हैं इस बात को, तो जाहिर है कि वो काबे से बिछड़े थे तो वो बहुत तेजी के साथ भागते दौड़ते आएंगे, किसी सूरत भी काबे से मिलना चाहेंगे। तो अब जो पहला मिसरा है उसको देखिए कि दिल में अब यूं तेरे भूले हुए गम आते हैं। यानी किस तरह आते हैं, जैसे कि काबे से बिछड़ने वाले बुतों को जल्दी होती है कि वो किसी ना किसी तरह काबे में पहुंच जाएं। उसी तरह जो भूले हुए गम हैं वो भी इसी तेजी के साथ दिल में आ रहे हैं। और कब आ रहे हैं? अब। यानी इससे साबित ये होता है कि कभी भी दिल उस गम से, मोहब्बत के या प्यार के या इश्क के दिल से गाफिल नहीं हुआ था, उसको भूला नहीं था। तो फरमाते ये हैं कि अब जबकि कोई और गम शामिल होता है, हमारे जो दुनिया के रोज़गार के गम हैं उसमें, तो एक तेरा गम भी होता है, और तेरा दिया हुआ एक गम नहीं है हमारे पास, तेरे दिए हुए कितने ही गम हैं, सैकड़ों भी हो सकते हैं, हज़ारों भी हो सकते हैं। तो कहते हैं कि वो गम इस तेज़ी के साथ हमारे पास आते हैं कि जैसे सनम, यानी जो बुत होते हैं, वो काबे से बिछड़ गए हों और उनको फिर मौका मिला हो तो वो जिस तेज़ी से काबे में आएंगे, उसी तरह हम मिसाल देते हैं कि तेरे भूले हुए गम हमारे दिल में उसी तरह आते हैं। दूसरा शेर है, एक एक करके हुए जाते हैं तारे रोशन, मेरी मंजिल की तरफ तेरे कदम आते हैं। अब इस शेर में जो हुस्न और जो खूबसूरती है वो बयान करने वाली तो नहीं है, वो सिर्फ महसूस की जा सकती है। बताया यह है कि जब महबूब अपने आशिक के घर की तरफ चलता है या अपने आशिक को पाने की वो खुद कोशिश करने लगता है, तो जाहिर है कि किसी आशिक के लिए ये बहुत बड़ी बात होती है, बड़ी खुशनसीबी होती है। तो वो कहते हैं कि मैं जिस रास्ते पर चल रहा था उसमें तारीकी थी, अंधेरा था, और अब जबकि तेरे कदम मेरी मंजिल की तरफ आ रहे हैं तो तेरे चलने की वजह से वो सब के सब रोशन हो गए हैं, रास्ता रोशन हो गया है। अब इसका एक दूसरा मतलब भी हो सकता है। दूसरा मतलब ये हो सकता है कि महबूब अपने आशिक का, आशिक अपने महबूब का या महबूबा का इंतज़ार कर रहा था और उसके लिए हर तरफ तारीकी थी। लेकिन जब उसको पता चला कि मेरी मंजिल की तरफ उसके कदम आ रहे हैं, यानी कि वो मेरी तरफ आने के लिए चल पड़ा है, तो जैसे जैसे वो आगे चल रहा था एक एक कदम करके, वैसे ही वैसे सितारे रोशन हो रहे थे उम्मीद के। या अगर तारीक रात थी
ستارے تو ہمیشہ روشن ہوتے ہیں، لیکن عاشق کو انتظار میں ہمیشہ ایسا لگتا ہے کہ آسمان پر تاریکی چھائی ہوئی ہے، کوئی ستارہ موجود نہیں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اب ایک ایک کر کے وہ ستارے روشن ہوتے چلے جا رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ تو میری منزل کی طرف اپنے قدم بڑھا رہا ہے یا بڑھا رہی ہے۔ شعر نمبر 3 ہے، رقص میں تیز کرو، ساز کی لے تیز کرو، سوئے میں خانہ سفیران حرم آتے ہیں۔ رقص میں تیز کرو کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ شراب مہیا کرو، زیادہ سے زیادہ شراب ہمیں پلاؤ، اور جس ساز کی لے پر رقص ہو رہا تھا اس کو بھی تیز کرو، یعنی خوب مست ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ میخانے کی طرف وہ لوگ آ رہے ہیں جو کہ حرم کے سفیر ہیں۔ اب حرم کے سفیر کون ہو سکتے ہیں؟ ظاہر ہے حرم ایک ایسی جگہ ہے ظاہر ہے کہ حرم ایک ایسی جگہ ہے جو کہ بہت ہی، جس کا رقص سے یا شراب سے یا ساز سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں کہ کچھ انہونی ہونے والی ہے، اور جب وہ انہونی ہونے والی ہے تو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں جو سفیران حرم ہیں ان کو، کہ ہم کیسے رقص کرتے ہیں اور ہم کیسے شراب پیتے ہیں۔ اب اس شعر میں سے آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ فیض احمد فیض یہ چاہتے تھے کہ حرم کی طرف سے کچھ ایسے لوگ آئیں اور ہم ان کے جبہ اور دستار کی فکر کیے بغیر ہی مست ہو جائیں، ناچنے لگیں اور شراب پینے لگیں۔ یہ شعر آپ سیاسی معنوں میں اس کو لے لیجئے، اس میں وہ بتانے کی کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کچھ لوگ جو کہ آزادی کے راستے سے یا جو کہ روشن خیالی کے راستے سے ہٹ گئے تھے، وہ دوبارہ اس راستے پر گامزن ہو گئے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس کی خوشی میں ہم رقص بھی کریں گے اور ہم شراب بھی پئیں گے۔ تو اس سے مطلب یہ نہیں ہے کہ ناچنا شروع کر دیں گے یا شراب پینا شروع کر دیں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم ان کا استقبال بہت ہی اچھی طرح کریں گے۔ شعر نمبر 4 ہے، کچھ ہمیں کو نہیں احسان اٹھانے کا دماغ، وہ تو جب آتے ہیں مائل بکرم آتے ہیں۔ مائل بکرم کا مطلب ہوتا ہے مہربانی کرتے ہوئے۔ اب اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا دماغ جو ہے نا وہ احسان اٹھانا نہیں چاہتا کسی کا، اور ہم جب بھی وہ ہمارے پاس آتے ہیں ہم پہ مہربانیاں کرتے ہوئے یا مہربانیاں کرنے کا ارادہ، یعنی مائل بکرم آتے ہیں، مہربانیاں کرنے کا ارادہ لیے ہوئے آتے ہیں، تو ہم انہیں مایوس کر کے واپس بھیج دیتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم کسی کا احسان اٹھانا نہیں چاہتے۔ اب ظاہر ہے اگر محبوب بھی آپ کے پاس آئے اور وہ آپ پر مہربانیاں بھی کرنا چاہے اور آپ اس کی مہربانیوں کا جواب نہ دیں، یعنی آپ اس کو مایوس کر کے واپس بھیج دیں صرف اس لیے کہ جی ہمارا تو بہت دماغ ایسا ہے کہ ہم کسی کا احسان لینا نہیں چاہتے، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری ایک طرح سے ہماری طرف سے یہ کوتاہی ہے کہ ہمارا دماغ جو ہے وہ کسی کا احسان اٹھانا نہیں چاہتا، برداشت نہیں کرنا چاہتا، ورنہ ہمارے محبوب تو جب ہمارے پاس آتے ہیں وہ ہم پر بہت ہی مہربانی کرنے کے لیے آتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ یہ مائل بکرم آتے ہیں کا مطلب یہ ہے کہ وہ وصال کی، ملاقات کی ساری خوشیاں ہمیں دینے کے لیے آتے ہیں۔ آخری شعر ہے، اور کچھ دیر نہ گزرے شب فرقت سے کہو، دل بھی کم دکھتا ہے وہ یاد بھی کم آتے ہیں۔ شب فرقت کا مطلب ہوتا ہے جدائی کی رات، وہ رات جب محبوب قریب نہ ہو اور تنہائی ہو۔ اب اس میں شاعر اس بات کی کیوں تمنا کر رہا ہے کہ شب فرقت جو ہے وہ لمبی سے لمبی ہوتی چلی جائے؟ آگے کہتے ہیں کہ دل بھی کم دکھتا ہے وہ یاد بھی کم آتے ہیں۔ اب اس کی کیا وجہ ہے کہ دل بھی کم دکھ رہا ہے اور وہ یاد بھی کم آ رہے ہیں؟ تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ شاعر نے اپنی جو شب فرقت سی اس سے ایک طرح کا سمجھوتا کر لیا ہے، یعنی اس نے یہ سمجھوتا کر لیا ہے کہ اب ہم محبوب کو یاد نہیں کریں گے اور نہ وہ ہمیں یاد آئے گا اور نہ ہمارا دل دکھے گا۔ تو وہ چاہتے ہیں کہ جب شب فرقت نہیں ہوگی تو ہمارا دل بھی زیادہ دکھے گا اور محبوب ہمیں یاد بھی بہت زیادہ آئے گا، اس لیے شب فرقت کے تمنا کر رہے ہیں کہ شب فرقت جو ہے وہ اور کچھ دیر نہ گزرے۔ مطلب ہے کہ شب فرقت جتنی لمبی سے لمبی ہوتی چلی جائے بہت اچھا ہے کہ اب اس کی عادت پڑ گئی ہے،
جب آپ کو کسی چیز کی عادت پڑ جاتی ہے تو آپ کو ایک طرح سے صبر آ جاتا ہے۔ تو چونکہ اب امید ہو گئی ہے کہ محبوب کبھی بھی نہیں آئیں گے، شب فرقت ہے، تو اب دل بھی کم دکھتا ہے اور یاد بھی کم آتے ہیں۔ مطلب یہ کہنے کا ہے کہ اگر شب فرقت گزر گئی، چلی گئی، بہت جلدی ہمارے ہاتھوں سے نکل گئی، تو ہمارا دل بھی دکھنے لگے گا اور وہ ہمیں یاد بھی بہت زیادہ آنے لگیں گے۔ تو خواتین حضرات، یہ فیض احمد فیض کی غزل کے کچھ اشعار اور ان کے معنی تھے۔ اگر آپ کو یہ غزل سمجھ میں آ گئی ہوگی تو ہمیں بہت خوشی ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اگلی غزل کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔